बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तीन इश्यूज़ पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि मरियम सफदर साहिबा जब कोयटा गई जलसे के लिए तो वहाँ पर जो शख्स उनको चादर पहना रहा है वो तो ख़बर अब चैनल्स पर आ चुकी है कि वो क्रिमिनल है, उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, दहशतगर्दी के उसके ऊपर मुकदमात हैं, वो तो आ चुका है सामने। लेकिन बताया जाता है कि वो वहाँ पर इसके अलावा भी बहुत से ऐसे लोगों से मिली हैं जो कि अलहदगी पसंद तंजीमों के हामी हैं, जो कि अलहदगी पसंद तंजीमों के जो है वो आलाकार हैं। और वो इस वक्त जिस तरह से नवाज शरीफ के बयानी से सामने आ रहा है कि वो किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं, और इसके लिए उन्होंने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले, दहशतगर्दों के हामी, दहशतगर्दों के जो सपोर्टर्स हैं उनसे उन्होंने वहाँ पर मुलाकातें की हैं, और वो इदारों को ब्लैकमेल करने के लिए पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। और उनकी इन मुलाकातों का मकसद यही था कि उन्होंने छुप के मुलाकातें नहीं की। उनका वाज़ेह मकसद ये था कि ये इन मुलाकातों की ख़बरें जो हैं और तफसील जो है ज़ाहिर है हमारे इंटेलिजेंस इदारों के पास जाएंगी और उनको पता चलेगा कि मरियम जो हैं वो किस तरह के लोगों से मिल रही हैं। तो इससे और ज़्यादा जो है वो दबाव बढ़ेगा इदारों के ऊपर, और इदारों को पता चलेगा कि हम इदारों के ख़िलाफ़ किस हद तक जा रहे हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अपने करप्शन केसेस के लिए, अपनी लूट मार के लिए, अपनी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो है वो अब इस सतह तक जा रहे हैं कि पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ ये मुलाकातें कर रहे हैं, और उनके साथ मुलाकातें करके इदारों को ये पैगाम दे रहे हैं कि हमें डील दे दो, हमें डील दे दो, हमें एनआरओ दे दो, वरना हम किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। इसके बाद दूसरा जो मामला है वो है, क्योंकि अभी तक खबरों में है अवैस नूरानी। मैंने कल देखा, हमारे दोस्त हैं जमशेद अंसारी, उनका यूट्यूब चैनल भी है जे व्यूज़ के नाम से, और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस करते हैं किताबों से हवालों के साथ। और अगर आप उनकी लास्ट 10 से 15 वीडियोस देख लें तो आपको जो तारीख़ी हवालों से, जिस तरह से फयाज़ राजा साहब करते हैं, तारीख़ी हवालों से बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, तो जमशेद अंसारी साहब को भी इस बात पे जो है वो कमांड है कि वो किताबों से हवाले निकाल कर लाते हैं और इनको एक्सपोज़ करते हैं, इनकी मुनाफ़क़त को एक्सपोज़ करते हैं बहुत से लोगों की। कल ये जमशेद अंसारी साहब ने ट्वीट भी किया। मैं ये जो उन्होंने ट्वीट की उसके अंदर जो जिस बुक का हवाला है वो भी आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये जमशेद अंसारी साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट ये की कि शाह अवैस नूरानी और फजल रहमान आजकल एक दूसरे की तर्जमानी करते नज़र आते हैं। मौलाना कौसर नियाज़ी की किताब की ये सफ़हात ज़रूर मुताला कीजिए कि शाह अवैस नूरानी के वालिद फजल रहमान के वालिद की इक्तदा में नमाज अदा करने को जायज़ नहीं समझते थे। तो ये जो जमशेद अंसारी साहब ने जिन सफ़हात को साथ ट्वीट किया है, इनसे मैं आपको ये मतन पूरा पढ़ देता हूँ, बड़ा आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। मैंने जैसे आपको कहा ना कि ये आप इनके जो ज़ेर असर मौलवी हैं उनसे आप जाकर पूछें, तो वो कहते हैं कि इस मसलक की मस्जिद में नहीं जाना चाहिए, इस मसलक के शख्स के एक दूसरे के मसाले के बारे में कहते हैं हाथ नहीं मिलाना चाहिए, उसके पीछे नमाज नहीं होती। और वैसे जलसों में एक दूसरे की जिस तरह से तारीफ़ें कर रहे होते हैं सियासी मकासद के लिए, वो आपके सामने वैसे मसलकी तौर पे जिस तरह से बहुत से मदारिस के लोग जिस तरह के फतवे देते हैं मसलकी तौर पे मुतशद्दिद हवाले से, वो आप सब जानते हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो ये जो हवाला है पेज नंबर 34 है मौलाना कौसर नियाज़ी की किताब का। वो कहते हैं कि एक दफ़ा PNA के तज़ादात को ज़्यादा से ज़्यादा नुमाया करने की गार से मैंने एक जलसा आम में चैलेंज दिया कि अगर ये लोग निज़ाम मुस्तफ़ा के नफाज में इतने ही मुखलिस हैं और इनका इत्तेहाद भी खुलूस नीयत पर मबनी है, तो मौलाना शाह अहमद नूरानी मुफ्ती महमूद के पीछे नमाज अदा करके दिखाएं। यानी उन्होंने कहा कि मैंने क्योंकि इनके तज़ादात को हाईलाइट करना था, इन लोगों को एक्सपोज करना था, ये जो PNA तहरीक चला रहे थे, मैंने कहा अगर ये इतने मुखलिस हैं निज़ाम मुस्तफ़ा में और एक दूसरे के साथ इतने सिंसियर हैं, तो मौलाना शाह अहमद नूरानी जो हैं वो मुफ्ती महमूद के पीछे नमाज़ पढ़ के दिखा दें। और ना सिर्फ ये कि नमाज अदा करके दिखाएं और फिर उसकी कज़ा भी अदा ना करें, क्योंकि इनका ये था कि अगर कभी मजबूरन पढ़ भी लें तो बाद में कज़ा पढ़ लें, क्योंकि नमाज उनके पीछे नहीं होती। वो कहते हैं कि अगर ऐसा होगा तो मैं पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐलान करता हूँ कि हम PNA के उम्मीदवारों के मुकाबले में अपने तमाम उम्मीदवार बिठा देंगे। आगे वो खुद लिखते हैं कि मेरे इस चैलेंज का हर जानिब बड़ा गहरा असर मुरतब हुआ। PNA वाले भी जानते थे और मैं भी कि हज़रत मौलाना शाह अहमद नूरानी की गर्दन पर अगर तलवार भी रख दी जाए तो वो मुफ्ती महमूद की इमामत में कभी नमाज नहीं पढ़ेंगे। लेकिन वज़ीर आज़म भुट्टो को चूँकि इन उलमा के इख्तिलाफ़ात से आगाही ज़रा कम थी, इसलिए वो घबरा गए और मुझे उस रात फ़ोन करके कहने लगे कि ये तुमने क्या चैलेंज कर दिया, तुम इन लोगों को नहीं जानते, ये लोग ऐसा कर गुजरेंगे। यानी भुट्टो ने कहा कि तुमने ये क्या चैलेंज कर दिया है, ये तो सियासी फ़ायदे के लिए ये कर लेंगे, शाह अहमद नूरानी पढ़ लेंगे मुफ्ती महमूद के पीछे नमाज। तो वो कहते हैं कि फिर उसी शाम एक जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कौसर नियाज़ी ने उन लोगों को अपने उम्मीदवार जो है वो विड्रॉ करने का चैलेंज तो दे दिया है, लेकिन वो ये नहीं जानता, ये आप भुट्टो कह रहे हैं
مولانا کوثر نیازی کے بارے میں کہ مولانا کوثر نیازی نے جو چیلنج دیا ہے نا پی این اے کو کہ شاہ احمد نورانی اگر مفتی محمود کے پیچھے نماز پڑھ لیں تو ہم پیپلز پارٹی کے تمام امیدوار وڈرا کر لیں گے. اس چیلنج پہ بھٹو کہتے ہیں کہ کوثر نیازی نے ان لوگوں کو اپنے امیدوار وڈرا کرنے کا چیلنج تو دے دیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا، یعنی کوثر نیازی نہیں جانتا کہ اگر الیکشن جیتنے کے لیے ان لوگوں کو یعنی مفتی محمود کو اور شاہ احمد نورانی کو مرزا غلام احمد قادیانی کی قبر پر بھی جانا پڑا تو وہ دریغ نہیں کریں گے. یہ مولانا کوثر نیازی کہہ رہے ہیں بھٹو کی تقریر کا حوالہ دیتے ہوئے. وہ پھر کہتے ہیں کہ مولانا کوثر نیازی کہ میں نے بھٹو صاحب کو فون پر تسلی دی کہ وہ پریشان نہ ہوں، ایسا کبھی نہیں ہوگا، میں ان کے مسلک اور مسائل سے اچھی طرح واقف ہوں. پھر بھی مسٹر بھٹو کو اصرار رہا کہ ایسا چیلنج میں ایسا چیلنج نہ دوں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھٹو کا خیال تھا مجھے یہ چیلنج نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ اب تیر کمان سے نکل چکا تھا اور اب عوام پی این اے کی جماعتوں کے دعوی اتحاد کو آزمانے پر تل چکے تھے. چنانچہ ملتان کے ابن قاسم باغ ابن قاسم میں جلسہ عام کے دوران مغرب کی نماز مولانا مفتی محمود نے مولانا شاہ احمد نورانی کی اقتداء میں ادا کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ انہوں نے میرا چیلنج قبول کر لیا ہے. مولانا کوثر نیازی کا چیلنج یہ تھا کہ مولانا شاہ احمد نورانی جو اویس نورانی کے والد ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کے والد کے پیچھے نماز پڑھیں، لیکن مولانا فضل الرحمان کے والد نے کیا کیا، ان کے پیچھے نماز پڑھ لی مولانا شاہ احمد نورانی کے پیچھے، تاکہ یہ لگے کہ ہم نے چیلنج قبول کر لیا ہے. وہ کہتے ہیں مولانا کوثر نیازی کہ میں نے چیلنج دیا تھا کہ شاہ احمد نورانی مفتی محمود کی امامت میں نماز ادا کریں، یہ نہیں کہا تھا کہ مفتی محمود شاہ احمد نورانی کی امامت میں نماز ادا کر کے دکھائیں. اس پر پی این اے کو سام سونگ گیا. اگلے روز لاہور ایئرپورٹ پر حضرت شاہ احمد نورانی سے اتفاقاً میری ملاقات ہو گئی. انہوں نے مجھ سے جو ہے وہ گلہ کیا اور بولے تم نے ہماری دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ نماز نہیں پڑھی تھی ان کے پیچھے، اور مجھے جب ملے تو کہتے ہیں کہ تم نے ہماری دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا ہے. اب میں ایک اور چیز کی طرف آتا ہوں کہ مریم صفدر صاحبہ وہاں پر مسنگ پرسن کے لواحقین سے ملیں اور ان سے مل کے انہوں نے بڑا ان کے اوپر صدقے باری اور قربان جا رہی تھیں، بڑے دکھ کا افسوس کا اظہار کر رہی تھی. اس سے پہلے ان کے والد بھی جب اپوزیشن میں تھے تو وہ مسنگ پرسن کی فیملیز کے پاس گئے اور وہاں جا کر بڑے بڑے دعوے کیے اپنے سیاسی فائدے کے لیے. لیکن جب وزیر اعظم بنے تو اس کے بعد 4 سال تک وہ وزیر اعظم رہے، 5ویں سال شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم رہے، 5 سال نون لیگ کی حکومت رہی، لیکن مسنگ پرسن کے اوپر انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، نہ کوئی حکم جاری کیا، نہ کوئی اقدام کیا. اور نواز شریف نے کیسے مسنگ پرسن کے معاملے کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا، ان کو دھوکہ دیا، یہ میں نہیں کہہ رہا. نون لیگ کے سب سے بڑے حامی، نون لیگ میں نواز شریف کے ساتھ اگر کوئی مریم صفدر کے بعد کوئی اس وقت سب سے زیادہ ان کے لیے کام کر رہا ہے ان کے بیانیے کو پروموٹ کرنے کے لیے، تو ان میں سے حامد میر صاحب سر فہرست ہیں. سوشل میڈیا پہ آپ جا کے دیکھ لیں ان کے جلسوں کی جس طرح وہ کوریج کر رہے ہوتے ہیں، ٹویٹس کر رہے ہوتے ہیں. یہ حامد میر 2018 میں جب انہوں نے کچھ عرصہ درمیان انہوں نے سچ بولنا شروع کر دیا تھا تو مالک صاحب کے پروگرام میں بیٹھ کے حامد میر کیا کہہ رہے ہیں ذرا سن لیجئے. آپ دیکھتے جائیں کہ یہ مسلم لیگ نون وہ کے کیا وہ چلتا ہے وہ مسلم چرجا بلی رام. اب اس میں سوری میں یہ بتا دوں شروع میں وہ ایک اور بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف جو دعوے کرتے ہیں ان دعووں سے کیسے مکرتے ہیں، پہلے وہ بتاتے ہیں اور پھر مسنگ پرسن والا بتاتے ہیں. یہ دونوں آپ سن لیں. مسئلہ یہ ہے کہ میں نواز شریف صاحب کی اس قسم کی تقریریں 92-93 سے سن رہا ہوں. یاد ہے آپ کو قوم سے خطاب کیا تھا انہوں نے رات کے پچھلے پہر، میں استعفیٰ نہیں دوں گا، میں استعفیٰ نہیں دوں گا. پھر انہوں نے استعفیٰ دے دیا، ودن 48 آورز استعفیٰ دے دیا. اچھا میں یہ جو آپ 98 والا بیچ میں پیریڈ ہے اس کو چھوڑ دیں، ابھی 2012-2013 کی بات ہے جب میں ادھر کانسٹیٹیوشنل ایونیو پہ مسنگ پرسنز کے کیمپ میں پروگرام کیا کرتا تھا لاپتہ افراد کے لیے، تو نواز شریف صاحب وہاں پہ آتے تھے اور بہت زوردار انداز میں مکہ لہرا کے کہتے تھے جب میں حکومت میں آؤں گا تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اور پھر انہوں نے ایک دن جو مسنگ پرسنز کی فیملیز ہیں ان کو بٹھا کے اپنے سامنے تو تشبیہ دی ان کے خاندانوں کو جو مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہیں اور مقبوضہ فلسطین کے لوگ ہیں، اور آنکھوں میں آنسو لا کے کہا کہ میں اگر وزیر اعظم بن گیا تو میں یہ مسئلہ حل کر دوں گا. اس کے بعد وہ وزیر اعظم بن گئے. انہوں نے کبھی آپ نے کسی ان کی تقریر میں وہ جتنا عرصہ وزیر اعظم رہے وہ سنا آپ نے کبھی مسنگ پرسنز کا معاملہ کبھی سنا آپ نے؟ تو اس لیے وہ جتنا مرضی زوردار انداز میں یہ بات کریں، جتنا مرضی پکا منہ بنا کے وہ دعوے کریں، کیونکہ ایک ٹریک ریکارڈ ہے نواز شریف کا بھی، آصف زرداری کا بھی، عمران خان کا بھی، کچھ اور.
اچھا جی، یہ آپ وہ بتا رہے ہیں حامد میر صاحب، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا، یہ نون لیگ کے سب سے بڑے حامی اس وقت جو ایک جس طرح سے پی آر او کا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں، وہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ وہ پی آر او کا کردار ادا کر رہے ہیں مریم صاحبہ کے لیے اور نون لیگ کے لیے، نواز شریف کے لیے. تو یہ وہ حامد میر کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف نے ڈرامہ کیا، آنکھوں میں آنسو لے آئے، پکا منہ بنا کے کہا کہ بڑا ظلم ہے، بڑی زیادتی ہے، اور جب میں اقتدار میں آؤں گا تو مسنگ پرسن کا مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن مسنگ پرسن کا مسئلہ حل نہیں کیا تھا. جب نواز شریف وزیر اعظم تھے، مریم ان کی بیٹی، اس وقت مسنگ پرسن کے پاس نہیں گئی، اس وقت جب ان کے پاس اقتدار تھا، اختیار تھا، جب یہ مسئلہ حل کر سکتے تھے تب نہیں کیا. اب جس طرح ان کے والد نے پہلے دھوکہ کیا، ڈرامہ کیا مسنگ پرسنز کے پاس جا کر، ان کی فیملیز کے پاس جا کر، اب ان کی بیٹی بھی اسی طرح سے ڈرامے اور اداکاری اور فراڈ کر رہی ہیں. تو آپ کو بتا چکے ہیں حامد میر، مجھے کچھ مزید کہنے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.